ya kan. بلکہ غور کی نگاہ کو نقطے میں
فقال تو معرف کے خزانے ملیں گے. جبھی تو اس کی شان اعجاز نے دنیا کے متکلمین سے کلمہ پڑھوا لیا اور اپنی فصاحت و بلاغت کا ان سے اقرار لے لیا کہ معبود یہ کیسا کلام ہے کہ جو دنیا کے زمانوں کا حکومت کر رہا ہے, یہ کیسا کلام ہے کہ جو دنیا کے دنوں پر مسلط ہو رہا ہے, جو یہ حقائق کے زمینی ہیں کہ جو سوروں کے دامن میں ہیں اور معارف کے موتی ہیں جو آیات و صدق میں ہیں اور حکمت الہیہ کے جواہر ریزے ہیں جو کلمات کی مٹھیوں میں ہیں, جو یا واض و نصاب کا ایک شاداب چمن ہے کہ جہاں سے گلچین اپنی پسند کا پھول لے کے میں نے تو یہی دیکھا کہ پہلے گرمی پڑ لیتی ہے اس کے بعد برسات کی فصل آتی ہے, پہلے زمینیں جل لیتی ہیں اس کے بعد آسمان رحمت پر ابر گرم آتا ہے, پہلے قطرات ابر بارہ اپنا سر پٹک لیتے ہیں تب کہیں زمین پست سے دانا رویدہ ہو کے مشجر ہوتا ہے, تب کہیں پتوں کی ہتھیلیاں بھی گنی ہوتی ہیں. اسی درخت کو سامنے رکھ کے تجزیہ کیجئے, املی کا درخت ہے, برگد کا درخت ہے, کتنا طویل و عریض, کتنا تناور, لیکن اس کا تخم کتنا مختصر تھا. جب تک وہ تخم ہمارے ہاتھ میں رہا ہمیں کسی نشو و نما کا احساس نہ ہوا, اور جب ہم نے اپنے ہاتھ سے اسے خاک میں ملا دیا لیکن کسی ذرہ نواز نے ایک دانہ ڈالا تھا, کچھ عرصے کے بعد اتنا تناور درخت روئیدہ ہو شاخوں نے اپنے بس کو بازی میں پھیلا لیے کہ پورا قافلہ اس کے سائے میں پناہ لینے لگا. کم از کم یہ منظر دیکھنے کے بعد میرا تعجب تو ختم ہو جاتا ہے کہ جب اتنا بڑا درخت ایک تخم میں چھپ سکتا ہے تو کیا سارا قرآن بتایا فلسفی نظر ڈالی جائے تو اس نتیجے پر پہنچنا لازمی ہے کہ ہر جسم کا تجزیہ کرنے کے بعد اور ہر جسم کی تقسیم کے بعد آخری منزل جو ہے وہ نقطے ہی کی تو ہوگی. یہی نقطے ہیں کہ جب آپس میں ملتے ہیں تو نقطوں سے ملنے میں نقطوں کے ملنے سے خط کی صورت بنتی ہے, اور یہی خطوط ہیں کہ جب آپس میں ملتے ہیں تو خطوط کے ملنے سے صفحہ کی صورت بنتی ہے, اور یہی صفحے ہیں کہ جب آپس میں ملتی ہیں تو جسم بنتا ہے. تو جسم کا تجزیہ کرنے کے بعد آخری منزل نقطے ہی کی تو ہوتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں دائرہ وجود میں نہیں آتا جب تک نقطہ نہ فرض کر لیا جائے. اسی نقطے سے خطوط نکل کے محیط تک جاتی ہیں اور پلک کے اسی نقطے میں آ کے ملتے ہیں. حروف میں پہچان نہیں ہوتی جب تک امتیاز نقطوں کے ذریعے قائم نہ کرایا جائے. ابتدا میں جب بچوں کو کتابت کی مشق کرائی جاتی تھی اور ہاتھ میں قلم دعویٰ تختی دے کے کتابت سکھائی جاتی تھی, اسی وقت بتا دیا جاتا تھا کہ بیٹا یاد رکھنا بے اور تے میں نقطوں سے فرق ہوتا ہے, دے اور سے میں نقطوں سے فرق ہوتا ہے. یہ پہلے ہی ذہن نشین کرا دیا جاتا تھا کہ بھولنا نہیں سین اور شین میں نقطوں ہی کا فرق ہوتا. میں نے یہی دیکھا کہ جس طرح سے اپنے نشو و نما کے لیے شاداب زمین کی ضرورت محسوس کرتا ہے, اسی طرح سے میں نے دیکھا کہ نقطہ بھی مواقع تلاش کرتا ہے. اگر کوئی ایک موقع بھی مل جاتا تو ایک شب کی وسعت میں اتنا دے دیتا کہ لینے والے کو بھی بتا دیے داماں کا عذر ہو جاتا, پر وہ یہ کر کے خاموش ہو جاتا ہے کہ بس اتنا یاد رکھو کہ آنن وقتت اللتی تحت الماء, میں وہ وقتہ ہوں جو بے کے نیچے رکھا جاتا ہے. تو صلوات بھی اللہ اپنے فضل و کرم سے انسان کو جب اس دار وجود میں بھیجنے کے قابل بنایا تو بنیادی طور پر
نام ہے بصارت اور ایک کا نام ہے بصیرت. یہ بصارت و بصیرت کیا اردو میں اس کا ترجمہ ہے سوج بوجھ. بصیرت یہ جو ہے بوجھ اور بصارت یہ ہے سوج. ہر ایک کا منصب الگ الگ ہے. بصیرت کا کام کیا بصیرت کا کام یہ ہے کہ کثیر کو واحد بنا. بصارت کا کام یہ ہے کہ واحد کو کثیر بنا. تو فرض کیجیے بصیرت نے عقل نے 10,000 آدمی دیکھے. اس سے پوچھا کہ بتاؤ یہ کون ہے. اس نے کہا کہ کون ان 10,000 کا الگ الگ تعارف کرائے. ان 10,000 کی کثرت کو سمیٹ کے ایک انسان کی وحدت میں کیوں نہ رکھو. یہ کیوں نہ کہہ دو کہ بس یہ 10,000 کے 10,000 انسان ہیں. یہ بصیرت کا کام ہے کہ جو کثیر کو واحد بنا رہی ہے. بصارت کا کام کیا ہے واحد کو کثیر بنا. ایک انسان آنکھوں کے سامنے آیا بصارت نے دیکھا کہ ہاں یہ انسان ہے. تب اس نے مختلف قسم کے سوالات شروع کیے. اچھا بچاؤ بتاؤ اگر یہ انسان ہے تو اس کی حقیقت کیا ہے اس کی ماہیت کیا ہے اس کی نو کیا ہے اس کی جنس کیا ہے اس کی فضل کیا ہے اس کا خاصہ کیا ہے اس کا رد عام کیا ہے. اتنے سوالات بصارت نے قائم کیے. معلوم ہوا کہ ایک کا کام ہے توحید کثرت اور ایک کا کام ہے تقسیم وحدت. جہاں فضیلت نکل رہی ہو میں کیوں نہ اشارہ کرتا چلوں واہ رے باب مدینۃ العلم تم نے ایک ہی وقت میں دونوں موقع دنیا کے سامنے پیش کر دیے. جب کبھی واحد کو کثیر بنانا چاہا تو ایک بسم اللہ کی تفسیر میں شامل. جب کثیر کو واحد بنانا چاہا تو سارا قرآن سمیٹ کے ایک مختلف. اگر میں سروں تو بھیجا نہ ہوگا اگر دنیا کے متکلمین مل کے بھی چاہیں جب بھی قرآن کے ایک نقطے کا جواب نہیں لائے. ارے یہ مختار تو میں نے بڑی بات کہہ دی. جب دنیا کے متکلمین کا جواب دنیا والے نہ لا سکے تو خالق کلام کے کلام کا جواب تو کیا. تاریخ آپ کے پیش نظر ہے اس کے حضور قرآن کے پیش. جب شعراء حجاز نے اپنے سات قصیدے خانہ کعبہ کی دیوار پر آلودہ کر دیے تھے کہ ان کے مقابل میں کوئی کلام پیش کرو تو ہم جانیں. تب آپ اس کلام کی فصاحت و بلاغت کا اندازہ یہاں سے لگا لیں کہ دنیا تو اس کلام کا جواب نہ لائے. آخر خالق کلام کو ضرورت محسوس کہ وہ ان کی فصاحت و بلاغت کو باطل کرے. ایک چھوٹا سا سورہ سورہ کوثر جس کے 3 ہی مصرے ہیں وہ لے جا کے جدار کعبہ پہ آویزہ کر دیا. ہمارے حبیب لے جائیے آپ بھی کے 3 مصرے آویزہ کر دیجیے. کچھ نہیں ان سے یہی کہیے کہ اس اوپر کوئی چوتھا مصرا لگا دے. میرے حبیب مجھے معلوم ہے کہ یہ 3 بنا لیں گے چوتھا استعارے کی کمانوں نے سر جھکا لیا محاورے کے 3 سہم کے رہ گئے تجویر کا 4 آئینہ شہدر ہو گیا ابرام کی غلطیں تم نظر آنے لگی قافیے کا رسالہ درہم و برہم ہو گیا معانی کی شمعیں گل ہو گئی اور بیت کے فانوس کی تباہ ہو گئے. اب ہر گوشے سے آواز آنے لگی کہ لئے صحابہ میں کلام مل بچا. سلوات خالق نے اپنی کسی مخلوق پر ناز نہیں کیا فخر نہیں کیا زمین و آسمان کی کوئی ناز نہیں کوئی فخر نہیں. پہاڑ بنائے کوئی فخر نہیں کیا زمینیں بنائیں آسمان بنایا کوئی فخر نہیں کیا. لیکن جب انسان کی خلقت کا تذکرہ منظور ہوا تو اب ایک نئی 4 قسمیں کھائی جا رہی ہیں کہ وہ 3
قسم انجیر و زیتون قسم زیتون و تور سینین کی قسم و حاض البلد الامین اور اس امن و امان والے شہر مکہ کی قسم ہم نے انسان کو ایک حسین پیدا ایک اچھی صورت پر پیدا کیا ہے اس یاد میں سمجھ استفاد فرمائیں کہ انسان کا جسم سر سے لے کے پیر تک گویا ایک ملک ہے کہ جس میں صحرا بھی ہے جنگل بھی ہے دریاؤں کی طغیانی بھی ہے نہروں کی روانی بھی ہے ہڈیوں کے پہاڑ بھی ہیں حواس کی دنیا آباد ہے اس ملک میں مختلف قومیں بسی ہوئی ہیں ایک قوم کا نام سر ہے ایک کا نام ہاتھ ہے ایک کا نام پیر ہے یہ قومیں آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتی رہتی ہیں تو یہ ملک آباد رہتا ہے ان کے باہمی تعاون سے اس ملک کا نظم و ضبط برقرار رہتا ہے اس تعاون کے نتیجے میں کبھی کبھی آپس میں لڑائی بھی ہو جاتی اور میں تو سمجھتا ہوں کہ لڑائی بھی ایک ملک کے لیے بہت ضروری ہے اس لیے کہ لڑائی حیات کی علامت ہے بغیر لڑائی کے کوئی کام بنتا ہے بھئی پیروں کی جب تک زمین سے لڑائی نہ ہو جائے راستہ طے نہیں ہوتا روٹی سے لڑائی ہو جائے تو پیٹ بھرتا پانی سے لڑائی ہو جائے تو پیاس بجھتی زمین میں ہلچل مچا دو تو فصل آتی ہے زبان لڑتی ہے تو الفاظ نکلتے ہیں لب سے لب لڑتی ہیں تو بات بن پائے پلک سے پلک لڑتی ہے تو آنکھ دیکھتی ہے اور آنکھ سے آنکھ لڑتی ہے تو جوتو آتا اس لیے آ کرتے ہیں کہ وہ تعداد میں زیادہ ہیں اور اس لیے بھی کہ اگر وقت پڑ جائے تو بھاگنے میں سب سے آگے لیکن یہ نہیں سوچتے کہ قسمت میں جوتے ہیں ویسے ہاتھ وہ اپنے کاموں سے ہمیشہ نادم و شرمندہ ہی رہتے ہیں اگر اچھے کام کیے ہیں تو اچھی حالت مالک کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور اگر برے کام کیے ہیں تو بغلوں میں منہ چھپائے ہوئے ہیں بس یہی اس کا ثبوت ہے کہ کوئی ایسا کام کیا ہے کہ جو نہیں کرنا چاہیے تھا ورنہ کیوں بغلیں جھانکتے سلوات ہے کسی ملک میں صوبہ ہے کہ جس کا نام ہے سینا اس صوبے میں اس ملک کا بادشاہ ہے جسے کہتے ہیں قلب عربی لغت میں قلب کے معنی ہے پلٹنا اسی سے ہے انقلاب حالات کے پلٹنے ہی کو انقلاب کہا جاتا ہے اسی سے تقلیب و تقلب و قلب و علا بلا نہ جانے کیا ہے مادہ ان سب کا یہی قابلام بے ہمارے عربی درسگاہ کے طلبہ جب امتحان گاہ میں جاتے ہیں ان کو سوالات کا جو پرچہ دیا جاتا ہے اور سوال کا کوئی جس کسی دوسرے سبھی پر آ جاتا ہے تو وہاں نیچے لکھا رہتا ہے کہ قلب الورق ورق پلٹو تو قلب کے معنی ہوئے پلٹنے جس طرح سے ہواؤں کے چلنے درختوں کے پتوں میں جنبش پیدا ہوتی ہے اسی طرح جو خواہشات کے جھونکے چلتے ہیں تو قلب کے حالات بھی بدلتے ہیں کبھی امید کی صبح ہے کبھی یاس کی شام ہے کبھی حسرتوں کے انبار ہیں کبھی وحشتوں کے خار ہیں کبھی دل محو نظارہ ہے کبھی کسی کی زلف پیشاں میں الجھتا ہے کبھی کسی کی یاد میں دل دھڑکتا ہے کبھی کسی کے خوف سے دل لرزتا ہے اسی لیے اسے کہا جاتا ہے قلب اللہ نے اس کی حفاظت کا بڑا اہتمام فرمایا ہے ہڈیوں کا قلعہ بنایا
گوشت غلاف چڑھایا، رگوں کا فرش بچھایا، خون کی نہریں دوڑائیں، حواس کی مشعلیں جلائیں، اس سے مشترک کا خزانہ حوالے کیا، ذاکرہ کو یاد دلانے والا بنایا، عاقلہ کو فیصلہ کرنے والا بنایا، بیچ میں یہ بادشاہ بیٹھا ہوا مملکت جسد پر حکومت کر رہا کو حکم دیتا ہے زبان دیکھتی، زبان کو حکم دیتا ہے تو زبان بولتی، ہاتھوں کو حکم دیتا ہے تو ہاتھ اٹھتے ہیں، پیروں کو حکم دیتا ہے تو پیر آگے بڑھتے ہیں، غرض کے ساری مملکت جسد اسی کے زیر تحکم ہے، ساری رعایا چین سے سوتی ہے، یہ یاد کر اگر کہیں یہ سو جائے تو سارے ملک کا نظام درہم و برہم، جسم میں مزبلہ بن کے رہ جائے، خود پردے میں، لیکن پردے میں رہ کے اپنے آثار سے اپنے وجود کا پتہ بتا سلوان تو وہ فرمائیے گا کہ ملک کا بادشاہ اس کا ایک وزیر ہے کہ جس کا نام ہے دماغ، دماغ مشورے دیتا، قلب بادشاہ منظور کرتا، قومیں اس پر عمل کرتی، بادشاہ نیچے رہتا ہے، وزیر اوپر رہتا ہے، دنیا کہتی ہے کہ یہ ترتیب یہ غلط ہے، ارے بادشاہ کو اوپر رہنا چاہیے، وزیر کو نیچے رہنا چاہیے، اب بتائیے خر دماغوں کو کون بھی اللہ ہی کا بنایا ہوا بادشاہ ہے، دماغ بھی اللہ ہی کا بنایا ہوا وزیر ہے، میں نے تو یہی دیکھا کہ اس کے بنائے ہوئے وزرا ہمیشہ اوپر ہی رہتے ہیں، بھلے بادشاہ ہے دماغ زبان ترجمانی کر، میں مولا کا کلام آپ کی خدمت میں پیش کروں، مولا فرما رہے ہیں کہ کمال الرجل بست، دیکھو مرد کا کمال چھ چیزوں سے ہے، فرماتے ہیں کہ بے اصغر ہے دو چھوٹی چھوٹی چیزیں، وہ بے اکبر ہے اور دو بڑی بڑی چیزیں، وہ بے ہے یا تائے اور دو حالتیں، فرماتے ہیں کہ اماس گھر ہاں وہ دو چھوٹی چھوٹی چیزیں کیا ہیں، تو فرماتے ہیں کہ قلب و لسان، ایک اس کا قلب ہے اور ایک اس کی زبان، پہلا فرماتے ہیں کہ یہ دو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، تب آپ فرمائے کہ نہ تو قلب دس پانچ کلو کا ہے اور نہ زبان دس پانچ میٹر کی ہے، مختصر اتنی ہے کہ شرم کے مارے منہ میں چھپی ہوئی، جو بات دل میں آتی ہے وہی زبان کہتی ہے، قلب کی ترجمانی زبان کرتی ہے، اب دل میں کچھ ہے زبان پر کچھ ہے تو دنیا اس کو اچھے الفاظ سے یاد نہیں کرتی، ایک زبان ہے تو کیا کہنا، دو زبان والا بڑا زہریلا ہوتا بڑا خطرناک ہوتا ہے، کہ جسے مبارک باد دیتا ہے اسی کا گھر جلا، زبان کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ فجل اللسان واحدا، وہ زبان ہمیشہ ایک رکھنا، وَلْيَحْزُنِ الرَّجُلُ لِسَانَهُ، آدمی کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنی زبان کی حفاظت کرتا ہے، فرماتے ہیں ہذا اللسان جموحٌ لصاحبه، یہی زبان اپنے ہی مالک سے منہ زوریاں کرتا ہے، فرماتے ہیں کہ اِنَّا لِسَانَ الْمُومِن مِنْ وَرَائِ قَلْبِهِ، مومن کی زبان اس کے دل کے پیچھے رکھتی ہے، وَإِنَّا قَلْبَ الْمُنَافِق مِنْ وَرَائِ لِسَانِهِ،
اور منافق کا دل اس کی زبان کے پیچھے رہتا ہے. فرماتے ہیں کہ ان المؤمن اذا اراد ان يتكلم بكلام تدبره في نفسه. مومن جب کوئی کلام کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو پہلے اپنے دل میں غور کرتا ہے, سوچتا ہے, سمجھتا ہے. ان کان خیرا ارادہ, اگر اچھا سمجھتا ہے تو ظاہر کر دیتا. ان کان شرا والا ہو, برا سمجھتا ہے تو چھپائے رکھتا. ان المنافق يتكلم بما اتى على لسانه. رہ گیا منافق تو اس کی زبان پر جو آتا ہے وہ کہہ گزرتا ہے. لا يدري ما ذا له وما ذا عليه, تو یہ سوچتا ہی نہیں کہ کون سی بات اس کے حق میں مفید ہوگی اور کون سی بات مضر ہوگی. اب روایت ہے تو مولا فرما رہے ہیں کہ دیکھو زبان ہمیشہ ایک ہے, یہی زبان اگر چاہے تو انسان کو عزت دے دے اور یہی زبان چاہے تو ذلیل و رسوا کر دے. ذہن آئی سے رہے حکیم عشق کے آکن عشق سے آ کے کہا کہ آج میں نے اپنے دوستوں کی دعوت کی, اچھے سے اچھا, بڑھیا سے بڑھیا, بہتر سے بہتر کھانا تیار کرنا. اب جو کھانے کا وقت آیا اور ایک پیادہ نے آ کے دیکھا تو دسترخوان یہاں سے وہاں تک زبانیں ہی زبانیں رکھی, بلا کے ڈانٹا کہ میں نے تو کہا تھا کہ اچھے سے اچھا کھانا تیار کرنا, کیا پکا کے رکھا ہے. اس نے کہا سرکار دنیا میں زبان سے بہتر تو کوئی چیز ہے نہیں, یہ تکہ بھر کی زبان رونق بزم کا سامان ہے, رموز علم کی کلید ہے, اسی سے بستیاں آباد ہوتی ہیں, اسی سے حکومتیں قائم ہوتی ہیں, اسی سے درس و تدریس کا سلسلہ جاری رہتا ہے, اسی سے وعظ و نصائح کا دفتر کھلا رہتا ہے, اسی زبان سے اللہ کی حمد کی جاتی ہے. اس نے کہا کہ اچھا اب میں کل تجھے بتاؤں. دوسرا دن ہوا, پھر کہا کہ آج میں نے اپنے دوستوں کی دعوت کی ہے, آج بدتر سے بدتر, برے سے برا کھانا تیار ہے. آج جو آگے دے گا تو پھر وہی دسترخوان پر زبانیں رکھتے ہیں, پھر بلا کے نہ کہا کہ حضور دنیا میں زبان سے بدتر تو کوئی چیز ہے ہی نہیں, یہ دو عمر کی زبان جنگ و جدل کا سامان ہے, نزاع و تفرقے کا نشان ہے, جھوٹ بولنے کا آلہ ہے, بیشتر گناہوں کی جڑ ہے, برائیوں کی اصل ہے, اظہار حماقت کا ذریعہ ہے. بس وہ ہنس کے خاموش ہو گیا. آپ نے غور فرمایا کہ یہ ہے زبان کی حقیقت, یہی اگر زبان چاہے تو گلے ملوا دے اور یہی زبان چاہے تو گلے کٹوا دے. میں کہتا ہوں کہ بھائی زبان ہو تو کم سے کم ایسی تو ہو کہ اللہ دیکھے تو اپنی زبان کہے. زبان کر دے لسان اللہ, اور اگر پیغمبر دیکھیں تو پیدا ہوتے ہی زبان دے دیں. یاد رکھیے کہ خاکدان جسد ایک زبان ہی ایسی ہے کہ جب تک بول رہی ہے ہر ایک ہمتن گوش ہے, ہر ایک محو گفتگو ہے, ادھر زبان خاموش ہوگی. بس اب نہ پوچھئے کلام کی دنیا گم ہو, تکلم کی بساط الٹ گئی, نطق کا سرمایہ لٹ گیا, بلاغت کی کھیتی پر بجلی, فصاحت کی کیاری ٹوٹ گئی, بدی کے پھول مرجھا گئے, علم بیان سوگوار ہو گیا, لفظیں بھٹکنے لگی, معنی گوشہ ڈھونڈنے لگے. سلوات ہے تو جسم کا بادشاہ جو ہے اس ملک کا بادشاہ وہ ہے قلب, اس کا وزیر ہے دماغ, اس کی ترجمان زبان. اب اس کے بعد اس کا ایک وزیر ہے اور ہے کہ جسے کہتے ہیں وزیر خوراک, اس کا نام ہے معدہ. ہر طرف سے مال پانی آ کے اسی معدے میں جمع ہوتا ہے اور یہیں سے حصہ رسد تقسیم کیا جاتا ہے. معدے میں جو غذا جمع ہوتی ہے اس سے چار چیزیں بنتی ہیں, سودا, صفرا, بلغم, خون. چاروں ایک ہی مادے سے بنے ہیں,
और एक ही घर के मेंबर हैं, लेकिन जरा किसी डॉक्टर से जाके पूछिए कि क्या चारों एक हैं। कभी चारों एक हुए हैं, ये कयामत तक चारों एक ना होंगे। हर एक का मिजाज अलग है, हर एक की तबीयत अलग है, हर एक की खसलत अलग है, हर एक की आदत अलग है। बलगम फूट देने के काबिल, सफरा निकाल देने के काबिल, सौदा जला देने के काबिल, हाँ खून ये तुमने रखने के काबिल है। अपने खून की बाजी बलगम शेखियाँ हमारे कि मैं भी तो उसी घर का मेम्बर हूँ, मैं भी तो उसी माध्य से यकीन जानिए कि बलगम बलगम है, खून खून है, जिगर जिगर है, बिगर बिगर करना है। देसी मुल्क एक कौम है कि जिसका नाम है आंख, हाथों से छोटी पैरों से छोटी, जिस्मानियत के इतबार से मुख्तसर, मकदार में सबसे कम, कि मैं यूं कहूं कि आंखें जो है वो है वो इस मुल्क की अकलियत में, लेकिन ऐसी अकलियत है कि जो अक्सरियत को रास्ता दिखाती है। नहीं जब तक अक्सरियत अकलियत रहनुमाई न करे, पैर आगे बढ़ते नहीं जब तक अक्सरियत कार्रवाई न करे, जबान बोलती नहीं जब तक अकलियत रास्ता न दिखाए। मालूम हुआ कि जब तक अकलियत को कायदे आजम न बनाओ, कौमें काम नहीं करती। एक सलावत भेजने वाले वो समय है जब कायनात जसद को सजना शुरू किया, वजूद की मसनद बिछाई, कल्ब का फरमा रवा बनाया, तमाम को विदारत का ओहदा दिया, रूह मादे के रिश्ते मिलाए, हवास के पहरे बिठाए, आगा के खादिम बनाए, तो इसी जुल्मत कदीमे आंखों के चराग भी तो जाए। यानी देख लें आप कायनात जसद में हर हर अजो अपने अपने महल पर होता है, और महल ये नूरे बसर ना होता, ये आंखों के चराग ना जलाए जाते, तो क्या इंसान किसी को मुंह दिखाने के काबिल होता है? या फर्ज कीजिए कि दो आंखें ना होती महल एक ही होती, तो क्या किसी की आंख चार कर सकता था? नतीजा ये होता कि आईने में अपनी शक्ल आप ही देखता और चश्मा करता। कोई इशारा है कि आलम की चीजें उसी वक्त समझ में आएंगी कि जब दोनों से तमस्सुक होगा। मतलब ये कि अपनी नादानी से कहीं एक ही को काफी न समझ ले। अब देखिए खालिक ने आंखें अता की हैं, दो आंखें दो हैं मगर नजर एक, ये दो हैं नजर एक है। ऐसा नहीं है कि दाहिनी आंख दाहिनी तरफ देखे और बाईं आंख बाईं तरफ देखे, दाहिनी आंख वहां से यहाँ तक देखे और बाईं वहां से लेके यहाँ तक देखे। जितना दाहिनी आंख देखेगी उतना ही बाईं, जहां तक दाहिनी देखेगी वहां तक बाईं। मैं कहा करता हूँ कि खालिक ने अगर इंतजाम न फरमाया होता तो ये दाने बाएं वाले न जाने क्या क्या فلسفہ خطبے کی فصاحت و بلاغت میں قدم روک لیا، کچھ دیر بیٹھ گیا سنتا رہا، کچھ دیر کے بعد کہنے لگا کہ یا علی
لو تعلمت الفلسفة ليكون شان من شان. यदि अगर आप फलसफा सीख लेते तो आपकी शान दोबारा हो जाए. मुमकिन था कि मौला कोई देर इंतजार फरमाते, लेकिन निशा फरमाया और फरमाइएगा कि क्या कमालात और दराजात हैं मराकब इंसान के जो आपने दो लफ्जों में समेट कर फरमाते कि आया सा मनी का गला तेबाहू सफा मिजाजो. क्या ऐसा नहीं है कि जिसकी तबीयत में जितना इतदाद होगा उतना ही उसका मिजाज साफ है. वह मन सफा मिजाज हूँ अवे या असर नफ्स की, और जिसके मिजाज में सफाई होगी उतना ही उसका नफ का असर भी कभी होगा. वह मन अवे या असर नफ्स की फकत समा एला मा या तकी, वो उतना ही इर्तिका के बदन मनासे पर फायद होगा. वह मन समा एला मा या तकी फकत तखल्लका बिल अखलाक नफ्सानिया, ऐसा शख्स अखलाक नफसानिया से आरास्ता होगा. वमन तखल्लका बिल अखलाक नफसानिया फकद दखला फिल बाबिल मलकी सूरी, ऐसा शख्स सूरतन मलक होगा. जब सूरतन मलक होगा तो फरमाते हैं कि फकद सारा मौजूदन बेमा हुआ इंसान दूना यकूना मौजूदन बेमा हुआ हैवान, ऐसा शख्स दुनिया में बहैसियत इंसान मौजूद होगा न बहैसियत हैवान. अब आपने और फरमाया इधर तो मौला ने ये शायद फरमाया, उधर वो यहूदी उठा और एक मरतबा कदमों के ऊपर गिर पड़ा, कहता है कि अल्लाह हु अकबर यबना अभी तालिब लकद नतक्त बिल फलसफत कुल्लिहा बिहाज़िहिल कलिमात, ए अबू तालिब के बेटे आपने पूरा फलसफा समेट के इन चंद जुमलों में रख दिया. उधर से मलक को हुक्म होता है कि जाए और जाके अली का मुंह चूम. उर्दू की इस्तेलाहें जो आपके यहाँ मजाजन इस्तेमाल की जाती थी अली की बारगाह में वो हकीकत बनी हुई है. मलक आया और आके दहने अकदस पर बोझा दिया. मैं कहता हूँ कि कम से कम इमाम हो तो ऐसा हो कि मलक दहन चूमे मोहरे नबूवत कदम चूमे. दुनिया में मौजूद इस इंसान को यूं नहीं छोड़ा, यूं आजाद नहीं छोड़ा, आदियों का इनाम किया, नबूवत का सिलसिला कायम किया, रसूल भेजे गए, आइमा उतारे गए. हमारे सामने देखिए तीन मनसब हैं. एक मनसब है नबूवत, एक मनसब है रिसालत और एक मनसब है इमामत. नबूवत का सिलसिला शुरू हुआ जनाब आदम, रिसालत का सिलसिला शुरू हुआ जनाब नूह, इमामत का सिलसिला शुरू हुआ जनाब इब्राहिम. नबी ये मुश्तक है नबा, नबा कहते हैं खबर, क्योंकि नबी अल्लाह की तरफ से खबर देता है इसलिए उसे कहा जाता है नबी. रिसालत के माना है पैगंबर, रसूल के माना हुए पैगंबर, इमामत के माना है रहनुमाई, इमाम के माना हुए रहनुमा. तो अब याद रखिए कि जब तक एक खबर का पहुंचाना भी बाकी है उस वक्त तक नबी की जरूरत है, और जब सारी खबरें पहुंच जाएं तो अब नबी की जरूरत नहीं. जब तक एक पैगाम का पहुंचाना भी बाकी है उस वक्त तक रसूल की जरूरत है. जब सारे पैगाम पहुंच जाए दीन मुकम्मल हो जाए अब रसूल की जरूरत नहीं. इमामत के माना है रहनुमा. तो याद रखिए कि जब तक रास्ता कायम है, जब तक रास्ता चलने वाले कायम है उस वक्त तक इमाम भी कायम है. अब ये इमामत किसको मिलती, कुरान जिक्र कर रहा है कि लम्मा सबर, जब इन्होंने हर मुसीबत और बला पर सबर किया तब उनको ये मनसब इमामत दिया गया. सबर क्या है, जो चीजें इंसान पर अल्लाह की तरफ से नाजिल हो, चाहे वो राहत व आराम हो,
یا رنج جو ہم, وہ دولت و ثروت ہو یا افلاس و ناداری, وہ کوئی چیز ہو دنیا کی, ان سب پر بخوشی خاطر ان کو گوارا کر لینا, اس کا نام ہے رضا. رضا سے ایک درجہ بلند ہو جائے, اس بلندی کا نام ہے تسلیم. رضا سے ایک درجہ نیچے ہو جائے تو اس پستی کا نام ہے سب. ذہنی آئی میں رہے یہ ہے سب. میں کسی کتاب میں یہ نہیں پڑھتا کہ مولا نے کربلا میں یہ فرمایا ہو کہ میں ان مسائل پر صبر کرتا ہوں, یہ تو نہیں ملتا, مگر یہ فقرہ ضرور ملتا ہوں کہ رضا قضائی و تسلیم. یہ صبر کے مواقع نہیں ہے, یہ تو رضا و تسلیم کے مواقع. علی سے بڑھ کے کوئی صابر ہے جس کے بازوؤں میں قوت خیبر سے گنی ہے؟ لیکن وہی علی ہیں کہ گلے میں رسی بنوا دی. مراتب ہیں سب کے درجات میں, صبر عام اور ہے, صبر خاص اور ہے, صبر حسن اور ہے, صبر جمیل اور ہے. کبھی اطاعت کی محنت پر صبر ہوتا ہے, کبھی مصیبت و بلا پر صبر ہوتا ہے, کبھی ترک گناہ پر صبر ہوتا ہے. سب سے بڑھ کر صابر مجھے نظر آتا ہے تو کربلا کے میدان. آپ دیکھیں تاریخ کا جائزہ, ایسے صابر جیسے مجھے کربلا میں نظر آئے کہیں دنیا کی کسی حصے پر نظر نہیں آتے. ارباب ادا امام کو رخصت دی تھا, ایک اضافہ یار, ایک صفحے ماتم کا اضافہ اور امام کو جو رخصت کرنا ہی ہے اس طرح سے رخصت کیجیے کہ جیسے بہن کے بھائی کو رخصت. مولا خیمے کے دروازے پر آئے ایک بیوی کو الوداع کر دیا, السلام علیکم یا زینب الکبریٰ, السلام علیکم یا زینب الصغریٰ, اے زینب میرا تم پر سلام, اے ام کلثوم میرا تم پر سلام. ایک بیوی کو سلام کیا, اس کے بعد فرماتی ہے کہ السلام علیکم یا فضلتا جاریتا امی فاطمہ الزہرا, میری ماں کی جلیل فضلہ پر بھی میرا سلام ہے. ایک بیوی کو رخصت کیا, خیمے میں پروگرام پر پڑے, رونے کی آواز پر فلک جا رہی, انہیں رونے والوں نے ہمارے بنی ہاشم کا نور نظر محمد ابن عباس پانچ چھ سال کا جن کا سن ایک مرتبہ ماں کی خدمت میں آئے, دونوں ہاتھ جوڑ کے عرض کرتے ہیں مادر گرامی فرمائیے کہ یہ خیمے میں پروگرام کیوں کر پا رہا ہے؟ کہے گا تمہارے باپ مرنے جا رہے ہیں. عرض کرتے ہیں مادر گرامی کیا میرے باپ کے میرے چچا کے لشکر کا کوئی علمدار باپ نہیں ہے؟ کہے گا تمہارے باپ ہی تو علمدار تھے. تو عرض کرتی ہے کہ مادر گرامی ایک بات بتا دیجیے, اگر میرے چچا کے لشکر کا کوئی علمدار اب بھی ہو جائے تو چچا مرنے تو نہ جائے. علمدار کی موجودگی میں سردار لشکر مرنے نہیں جایا تھا, بس یہ سننا تھا کہ محمد ابن عباس گاؤں کے باپ کے خیمے میں ہو, باپ کا گاؤں کا رہنا اپنے دونوں ہاتھوں سے اٹھائے کے اپنے کام ہو گئے.
ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਉ।